تیرے جریمے مچھلی قیامت تو بار بار، لیکن امام صبر نے ہر بار روک لی، نیزہ دیا حسین نے تجھ کو برائے جنگ، قائد کے واسطے تیری تلوار روک لی۔ ذیشان لکھنوی کے مصروں کے سائے میں گزارش کر رہا ہوں، انصر عباتی صاحب سے کیا ہے منظور اسلام نے عقیدت پیش کریں، نعرہ صلوات سے کرتا ہوں کہ نہ موج تند نہ یہ بہرے بے کراں جانے، نہ موج تند نہ یہ بہرے بے کراں جانے، میرا وجود نہ کشتی نہ بادباں جانے، نہ موج تند نہ یہ بہرے بے کراں جانے، میرا وجود نہ کشتی نہ باد باں جانے، میرا سفر تو فقط میرے کارواں تک ہے، پھر اس کے بعد میرا میرے کارواں، نہ موج تند نہ موج تند نہ یہ بہرے بے کراں جانے، میرا وجود نہ کشتی نہ بادباں جانے، میرا سفر تو فقط میرے کارواں تک ہے، پھر اس کے بعد میرا میرے کارواں جانے۔ حضرت چند اشعار حاضر خدمت ہیں، کہ رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، وہ نصیری کا خدا بیٹا ابو طالب، رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، وہ نصیری کا خدا بیٹا ابو طالب کا ہے، دو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، دو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب، دو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، دو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب کا ہے، کہ دو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب کا ہے، ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، کہ ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے، ہے نبوت اور امامت، ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے۔ اور میں نے پوچھا آیتو کیا ہے صراط مستقیم، کہ میں نے پوچھا آیتو کیا ہے صراط مستقیم، یک زبان سب نے کہا رستہ ابو طالب، میں نے پوچھا آیتو، میں نے پوچھا آیتو کیا ہے صراط مستقیم، میں نے پوچھا آیتو کیا ہے صراط مستقیم، یک زبان سب نے کہا رستہ ابو طالب کا ہے،
یک زبان سب نے کہا رستہ ابو طالب کا ہے، اور رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے۔